کو سننے والوں کو جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، یہ میں بتانا چاہوں گا، اس ہوٹل کا جو سویٹ ہے یہ $3,500 سے لے کے $10,000 تک شروع ہوتا ہے، جو پاکستان روپیوں میں آپ کنورٹ کر سکتے ہیں۔ ہمارے جو شہباز شریف آ رہے ہیں اس ہوٹل میں اپنی پوری فوج کو ٹھہرانے جا رہے ہیں، بلکہ انہوں نے کمرے روم لے لیے ہوئے ہیں۔ جب ہمارا پرائم منسٹر صاحب کا جناب وزیر اعظم عمران خان صاحب صاحب کا آتے ہیں تو واشنگٹن ڈی سی میں امبیسی میں سوتے ہیں اور ان کا سٹاف میٹرس کے اوپر سوتا ہے، اور جب وہ نیو یارک میں آتے ہیں تو روز ویلٹ ہوٹل جو گورنمنٹ آف پاکستان کی ملکیت ہے، یہاں کمرہ $200 کا ہے، وہاں وہ وقت گزارتے ہیں۔ اور یہ اندازہ کیجئے کہ پاکستان قوم سلاب میں ڈوب رہی ہے، ہمارے بچے مر رہے ہیں، اور ادھر یاشیا للے تللے پوری فوج ظفر موج لے کے یہ شہباز شریف آیا ہوا ہے۔ میں ذمہ داران سے درخواست کرتا ہوں کہ ان کی یہ یاشیا بند کی جائیں، اور میرے دوستوں اوورسین میں بسنے والے سب دوستوں اور پاکستانیوں، یہ گرتی ہوئی دیوار ہے، آپ کی مدد کی ضرورت ہے، اس کو ایک اور